إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الاعراف کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا، وللہ الاسماء الحسنى، سارے اچھے نام اللہ ہی کے ہیں، فدعوہ بها، لہذا ان ناموں کے ذریعے سے اس کو پکارا کرو، اس کی عبادت کیا کرو. وذروا الذین یلحدون فی اسمائہ، اور جو لوگ اس کے اسماء حسنا کے سلسلے میں الحاد اور بے دینی کا کام کرتے ہیں انہیں چھوڑ دیجئے. سیجزون ما کانوا یعملون، بہت جلد انہیں ان کے اعمال کا بدلہ دے دیا جائے گا. حضرات، گزشتہ خطبے ہم نے آپ کے سامنے گزشتہ جمعے اللہ کی عظمت کے سلسلے میں گفتگو کی تھی، تو آج کے خطبے میں انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی کے اسماء حسنا کے سلسلے میں گفتگو ہوگی. اسماء حسنا کا موضوع بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنا کو جاننا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنا کو پہچاننے کی کوشش کرنا اور ان ناموں سے محبت کرنا، یہ حصول جنت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. ایک صحابی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بنا کر ایک مہم پہ روانہ کیا، اور اس صحابی کا معمول یہ تھا کہ جب بھی نماز پڑھاتے، ہر نماز میں، ہر رکعت میں سورۃ الاخلاص پڑھا کرتے تھے. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، ہر رکعت میں اپنی قرات اس صورت پہ ختم کرتے تھے. سفر سے جب لوٹے تو ان کے جو ساتھی تھے انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شکایت کے طور پہ عرض کیا کہ اللہ کے نبی دوران سفر ایک نیا کام کر رہے تھے کہ نماز کی ہر رکعت میں وہ اپنی تلاوت کو سورۃ الاخلاص اور قل هو الله احد پہ ختم کیا کرتے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا اور پوچھا کہ ایسا کیوں کیا تم نے؟ انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، مجھے اس سورت سے بڑی محبت ہے. لأنها صفة الرحمن، اس لیے کہ اس سورت میں رحمان کی اسماء حسنا کا بیان ہے، رحمان کی صفات کا بیان. سورہ اخلاص کیا ہے؟ دیکھو شروع سے آخر تک اللہ کی اسماء ہیں اور اللہ کی صفات ہیں. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، اللہ کی اسماء ہیں اور اللہ کی صفات ہیں. تو صحابی نے کہا، چونکہ یہ سورت اللہ کی صفات پہ مشتمل ہے، اللہ کی اسماء حسنا پہ مشتمل ہے، اس لیے مجھے اس سورت سے بڑی محبت ہے، اور اسی محبت کی بنا نماز کی ہر رکعت میں اسے پڑھا کرتا تھا اللہ کے نبی. تو آپ نے فرمایا، حبك اياها ادخلك الجنه، حبك اياها ادخلك الجنه، اس سورت سے تمہاری اس محبت نے تمہیں جنت کا حقدار بنا دیا ہے.
اس سورت سے صحابی کو محبت ہوئی کیوں؟ کہا کہ اس میں اللہ کے نام ہیں، اللہ کے ناموں کا بیان ہے، اللہ کی صفات کا تذکرہ ہے، اللہ کی عظمت کا تذکرہ ہے، اور وہ صحابی کو جب پسند آیا تو آپ نے کہا کہ اس چیز نے تمہیں جنت کا حقدار بنا دیا۔ تو یہیں سے حضرات اللہ کے اسماء حسنہ کا علم، اللہ کے اسماء حسنہ کو جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، اور یہ اس کے لیے آخرت کا ایک سرمایہ ہے۔ اور حضرات اسماء حسنہ کی ایک اہمیت کا ایک پہلو یہ بھی ہے، اللہ رب العزت کو ہم جانتے انہی ناموں کے ذریعے ہیں، اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، کسی نبی نے نہیں دیکھا، کسی ولی نے نہیں دیکھا۔ وہ تو آخرت کی نعمت ہے، آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہوگا، جو کہ جنت کی سب سے عظیم نعمت ہے۔ رب العزت ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے وہ نعمت عطا کرے، اللہم آمین۔ لیکن دنیا میں جیتے جی، دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا۔ معراج کی رات جب پیارے نبی کو اللہ کا اتنا تقرب حاصل ہوا کہ جبریل امین کا واسطہ بھی نہیں تھا، ایک آپ تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ تھا، اتنا قریب، اور پھر بھی جب آپ سے پوچھا گیا اے اللہ کے نبی کہ آپ نے معراج کی رات اللہ کو دیکھا، آپ نے کہا کہ نور انا اراہ، وہاں نور ہی نور تھا، میں کہاں سے دیکھ پاتا۔ تو اس دنیا میں اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، جب دیکھا نہیں ہے تو پھر ہم پہچانتے کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کو؟ اللہ کو ہم پہچانتے انہی ناموں کے ذریعے سے ہیں، انہی صفات کے ذریعے سے ہیں کہ اللہ وہ ہے جو خالق ہے، اللہ وہ ہے جو مالک ہے، اللہ وہ ہے جو مصور ہے، اللہ وہ ہے جو قدیر ہے، اللہ وہ ہے جو رحمان ہے، اللہ وہ ہے جو رحیم ہے، اللہ وہ ہے جو سمیع ہے، اللہ وہ ہے جو بصیر ہے، اللہ وہ ہے جو علیم بذات صدور ہے۔ اللہ کی یہ جو اسماء حسنہ ہے، ان اسماء حسنہ کو جب ہم پڑھتے ہیں، ان کے معنی اور مفاہیم کو سمجھتے ہیں، تو انہی کے ذریعے سے ہم سب کو، آپ سب کو اللہ رب العزت کی سچی معرفت حاصل ہوتی ہے۔ اس لیے حضرات جس کو اسماء حسنہ کا جتنا زیادہ علم ہوگا، اسماء حسنہ کا جتنا زیادہ علم ہوگا، اللہ کی معرفت میں بھی وہ اسی درجہ کمال پہ فائز ہوگا۔ اس لیے اللہ نے کہا انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ سے صحیح معنوں میں اس کے بندوں میں سے علم والے ہی ڈرا کرتے ہیں، اس لیے کہ علم والے علمی بنیادوں پر اس کی ذات کو جانتے ہیں، اس کی اسماء حسنہ کا علم رکھتے ہیں، اس کی عظمت والی صفات کا علم رکھتے ہیں، اور اسی علم کی بنا من کان باللہ اعرف کان بہ اخوف، جس کے دل میں اللہ کی جتنی معرفت ہوگی وہ اسی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوگا۔ تو اسماء حسنہ کی عظمت کا ایک اہم پہلو یہ ہے کہ انہی کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو اور ہر مسلمان کو، ہر صاحب ایمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پہچان حاصل ہوتی ہے۔ حدیثوں میں بتایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہے، 90 پر 9 نام ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ تعالی 99 اسماء 100 الا واحدہ من احصاها دخل الجنہ، فرمایا کہ اللہ کے 90 پر 9 نام ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جو ان ناموں کی گنتی کرے گا وہ جنت الفردوس میں داخل ہو جائے گا۔ 90 پر 9 نام، اللہ کے نام 90 پر 9 ہی ہیں کیا؟ نہیں، 90 پر 9 نام یہ وہ نام ہیں جو اللہ نے ہمیں بتائے ہیں۔ قرآن اور حدیث میں جن ناموں کا علم ہمیں دیا گیا ہے وہ 90 پر 9 ہیں، ورنہ اللہ کے نام اور بھی ہیں، انگنت ہیں، لا تعداد ہیں، بے شمار ہیں، جن کو اس کے بہت سارے ناموں کو ہم نہیں جانتے ہیں۔ کیا دلیل کہ اللہ کے نام 90 پر 9 سے بھی زیادہ ہیں اور بے شمار ہیں۔ پیارے نبی ایک دعا پڑھا کرتے تھے، اس دعا میں اللہ کے ناموں کا وسیلہ لیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس میں دیکھیے کہتے تھے اللہم انی عبدک وابن عبدك نصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك
أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. بڑی پیاری دعا ہے، اللہ کے ناموں کے حوالے سے بھی یہ دعا بڑی عظمت کی حامل ہے اور قرآن کے حوالے سے بھی یہ دعا بڑی عظمت کی حامل ہے. کیا ہے ترجمہ؟ اللهم إني عبدك، اللہ میں تیرا بندہ ہوں، وابن عبدك تیرے بندے کا بیٹا ہوں، وابن امتك تیری بندی کا بیٹا ہوں، ناصیتی بیدک میری پیشانی تیرے ہاتھ میں، مازن فی حکمک تیرا ہر حکم مجھ میں جاری و ساری ہے، عدل فی قضاؤک تیرا ہر فیصلہ میرے بارے میں عدل اور انصاف پر مبنی ہے، اسألک بکل اسم ہو لک، اے اللہ میں تیرے ہر نام کے وسیلے سے ایک سوال تجھ سے کرتا ہوں، کیسا نام سمیت بھی نفسک، تیرا ہر وہ نام جس کے ذریعے سے تُو نے اپنی ذات کا نام رکھا ہے، او انزلتہ فی کتابک یا تیرے وہ نام جو تُو نے اپنی کتابوں میں اتارے ہیں، او علمتہ احدا من خلقک یا تیرے وہ نام جو تُو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کو سکھائے ہیں، او استأثرت به فی علم الغیب عندک یا تیرے وہ نام کہ جن ناموں کا علم صرف تجھے ہے پروردگار اور تیرے سوا کسی کو نہیں، ان تمام ناموں کے وسیلے سے میں مانگتا ہوں کہ انت جعل القرآن العظیم ربیع قلبی کہ قرآن مجید کو میرے دل کی بہار بنا دے، ونور صدری میرے سینے کا نور بنا دے، وجلاء حزنی وذهاب همی وغمی میرے ہر رنج و غم کو دور کرنے والا اور میرے ہر دکھ درد کی دوا بنا دے قرآن مجید کو. اس دعا سے، دعا کے ترجمے سے جہاں بہت ساری باتیں سمجھ میں آتی ہیں، اس میں ایک بہت بڑی بات جو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کتابوں میں اتارے، تورات میں، زبور میں، انجیل میں، قرآن میں، صحف ابراہیم میں، اور اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو اس نے کتابوں میں اتارے نہیں ہیں، اپنی مخلوقات میں سے کسی کو سکھائے ہیں، بتائیں. ملائکہ ہیں مثلا، فرشتے ہیں مثلا، ملائے اعلیٰ کے فرشتے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے مقرب فرشتے ہیں، انہیں اللہ کے کچھ نام ایسے معلوم ہوں گے جو ہمیں معلوم نہیں، اور وہیں اب استأثرت بھی فی علم الغیب عندک اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں ان ناموں کا علم سوائے اللہ کے کسی اور کو نہیں، اللہ نے ان ناموں کا علم کسی اور کو دیا نہیں، وہ نام صرف اللہ رب العزت ہی جانتا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے میرے بھائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو 99 نام بتائے گئے ہیں، 99 نام جو کہا گیا ہے، یہ وہ 99 نام ہیں جو ہمیں بتائے گئے ہیں، ورنہ اللہ رب العزت کے نام بہت ہیں، انگنت ہیں، لا تعداد ہیں، بے شمار ہیں. اچھا، حدیث میں کہا گیا من احصاها دخل الجنہ، جو ان ناموں کو شمار کرے گا، جو ان ناموں کی گنتی کرے گا، وہ جنت الفردوس میں داخل ہو جائے گا. اس کا کیا مطلب ہے؟ عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ اسماء حسنہ 99 نام حفظ کر لینا بس. نہیں، صحیح ہے، احصاء کا پہلا مرحلہ، گننے کا پہلا مرحلہ، احصاء کا پہلا مفہوم وہی ہے کہ اللہ کے 99 نام یاد کرنا، حفظ کرنا سب سے پہلی بات. دوسرا مرحلہ احصاء اور گننے کا، اس کے معنی و مفہوم کو جاننا. آپ نے یاد کیا ہے کہ اللہ کا ایک نام سمیع ہے، اس کا معنی بھی جانو کہ سمیع کے معنی بہت سننے والا. آپ نے یاد کیا ہے کہ اللہ کا ایک نام بصیر ہے، اس کا معنی بھی جانو کہ بصیر کے معنی سب کچھ دیکھنے والا. آپ نے یاد کیا ہے کہ اللہ کا ایک نام علیم ہے، اس کا معنی بھی جانو کہ علیم کے معنی سب کچھ جاننے والا. آپ نے یاد کیا ہے کہ اللہ کا ایک نام رزاق ہے، اس کا معنی بھی جانو کہ وہ رزق دینے والا. آپ نے یاد کیا ہے کہ اللہ کا ایک نام الوہاب ہے، اس کا معنی بھی جانو کہ سب کچھ دینے والا. تو من احصاها، جو ان کی گنتی کرے، تو گنتی کرنے کا پہلا مرحلہ یہ ہے کہ اسے حفظ کیا جائے، اور دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ ان ناموں کے 99 ناموں کے معنی و مفہوم کو سمجھا جائے. اور اس احصاء اور گنتی کرنے کا تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ ان ناموں کے معنی اور مفہوم کی دلالت کے مطابق اس کی بندگی کی جائے، اس کی عبادت کی جائے. کیسے؟ اللہ وہی معبود ہے، اللہ وہی معبود ہے، وہی معبود برحق ہے، تو پھر اس کا تقاضا ہے کہ کسی اور کی عبادت نہ کی جائے.
وہ رحمان ہے وہ رحم و کرم والا ہے تو پھر اس کا تقاضا ہے کہ ہمیشہ اس کی رحمت کے ہم بھکاری بن کے رہیں اس کی رحمت کے لیے ہم دست سوال دراز کرتے رہیں جب ہم ایمان رکھتے ہیں کہ وہ سمیع ہے سب کچھ سننے والا ہے تو جب بھی ہماری زبان سے کوئی غلط بات نکلے فوراً ہمارا ضمیر ہمیں جھنجھوڑے کہ کوئی سنے نہ سنے وہ ذات تو سن رہی ہے جو کہ سمیع ہے جب ہمارا ایمان ہے کہ ہمارا رب بصیر ہے وہ سب کچھ دیکھنے والا ہے تو تنہائی میں جب ہم گناہ کر رہے ہوتے ہیں ہمارا ضمیر ہمیں جھنجھوڑے ارے دنیا دیکھے کہ نہ دیکھے وہ ذات تو دیکھ رہی ہے جو کہ بصیر ہے جب ہمارا ایمان ہے کہ وہ علیم ہے سب کچھ جاننے والا ہے علیم ہے تو پھر جب دل میں کوئی غلط ارادہ آتا ہے غلط خیال آتا ہے وسوسہ آتا ہے فوراً ہمارا ضمیر ہمیں جھنجھوڑنا چاہیے کہ کوئی جانے نہ جانے وہ ذات تو جان رہی ہے جو ذات کے علیم بذات الصدور ہے اس طرح ان معنی ان ناموں کے معنی کو سمجھ کر اس کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا یہ ہے احصاء کہ من احصاها دخل الجنہ جو ان ناموں کو شمار کرے ان کی گنتی کرے وہ جنت الفردوس میں داخل ہو جائے اور سب سے بڑی بات قرآن نے جو اسماء حسنہ کے حوالے سے کہی ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی تمہیں اللہ سے مانگنا ہو جب بھی تمہیں اللہ سے مانگنا ہو دعا کرنی ہو تو قرآن کہتا ہے کہ جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھیں اپنی دعاؤں میں اللہ کے اسماء حسنہ کا واسطہ اور وسیلہ لینا نہ بھولو اللہ کے ناموں کے وسیلے سے دعا کیا کرو اللہ کے ناموں کا واسطہ لے کر دعا کیا کرو وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها تمام اچھے نام اللہ ہی کے ہیں لہٰذا ان ناموں کے ذریعے اسے پکارا کرو ان ناموں کے ذریعے سے دعا کیا کرو دنیا میں ناجائز اور حرام وسیلے کی بہت ساری قسمیں ہیں لیکن جو جائز وسیلہ ہے مشروع وسیلہ ہے اس کی پہلی قسم یہ اللہ کے ناموں کا وسیلہ لینا جائز وسیلے تین ہیں اس میں پہلی قسم اللہ کے ناموں کا وسیلہ لینا کہ جب آپ دعا کریں اللہ کے ناموں کا وسیلہ لے کر دعا کریں اللہ نے وہی کہا فدعوہ بھی ہاں ان ناموں کے ذریعے سے اسے پکارا کرو دعا کیا کرو ہاں اہل علم یہ بات ذکر کرتے ہیں اور یہ قرآن حدیث سے بات صاف ثابت ہے کہ جب دعا کریں گے دعا میں اللہ کے ناموں کا وسیلہ لیں گے آپ تو دعا میں جو مانگ رہے ہیں اسی سے مناسبت رکھنے والا نام اس کا وسیلہ لیں گے آپ کیسے مثلا آپ اللہ سے رحمت مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ مجھ پہ رحم فرما اس لیے کہ تو ارحم الراحمین ہے اے اللہ مجھے رزق دے اس لیے کہ تو رزاق ہے اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اس لیے کہ تو غفور ہے غفار ہے گناہوں کو معاف کرنے والا اے اللہ میرے عیبوں پہ میری کمزوریوں پہ پردہ ڈال دے اس لیے کہ تو ستار ہے یا ستیر ہے بندوں کے عیبوں پہ پردہ ڈالنے والا ہے اے اللہ تو مجھے اولاد کی نعمت سے نواز دے اس لیے کہ تو وہاب ہے تو ہی دینے والا ہے تو ہی نوازنے والا ہے یہ جو دعا ہم کر رہے ہیں جو ضرورت ہم مانگ رہے ہیں اس ضرورت سے مناسبت رکھنے والا نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کا وسیلہ لیں گے ہم اور آپ انبیاء و رسول علیہم السلام کی وہ دسیوں دعائیں جو قرآن میں آئی ہوئی ہیں انبیاء کی یہ دعائیں پڑھ کے دیکھیں انبیاء اپنی ہر دعا میں اللہ کی اسماء و صفات کا وسیلہ لیتے ہیں اور جو دعا ماں جو ضرورت ہے اسی سے مطابقت رکھنے والے اسماء حسنہ وہ انہی کا واسطہ دیتے ہیں انہی کا وسیلہ لیتے ہیں ایوب علیہ السلام نے کہا رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین اے اللہ مجھے بہت تکلیف لاحق ہے اور تو ارحم الراحمین ہے زکریا علیہ السلام نے دعا کی بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں اولاد کی نعمت سے محروم ہے دعا کی رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین پروردگارہ تو مجھے تنہا نہ چھوڑ انت خیر الوارثین تو ہی سب سے بہتر وارث ہے ابراہیم خلیل اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ دعا کی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم اللہ ہماری دعاؤں کو سن لے تو ہی بہت سننے والا اور تو ہی ہماری ارادوں کو جاننے والا ہے ہماری اس عمل کو قبول کر لے
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. پیغمبروں کی جتنی دعائیں قرآن حدیث میں آئی ہیں آپ دیکھیں گے کہ ہر دعا اللہ کے اسماء حسنہ پہ ختم ہوتی ہے. اسی لیے اللہ کے اسماء حسنہ کو جانو، اس کے معنی و مفہوم کو سمجھو، اور ان ناموں کے وسیلے سے اسماء حسنہ کے واسطے سے اپنے رب سے مانگا کرو. اچھا، قرآن نے ایک بات کہی کہ اللہ کے اسماء حسنہ میں الحاد بھی ہوتا ہے. الحاد، اللہ نے کہا وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِي، چھوڑ دو ان کو، نظر انداز کر دو ان کو جو اس کے اسماء حسنہ کے سلسلے میں الحاد اور بے دینی کا کام کرتے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے اسماء حسنہ کے سلسلے میں الحاد کرنے کے کئی مفہوم ہیں. پہلا مفہوم تو یہ کہ اللہ کے جو ثابت شدہ نام ہیں ان ناموں میں سے بعض ناموں کا انکار کیا جائے، کسی نام کا انکار کیا جائے. اللہ نے جس نام سے خود کو موسوم کیا ہے اس کا انکار کرے کوئی، کہے نہیں. مشرکین مکہ دیکھو، اللہ کو مانتے تو تھے، اللہ کو اللہ کے نام سے مانتے تھے، پر اللہ کا نام الرحمن الرحیم یہ انہیں ہضم نہیں ہوتا تھا. یہ اللہ کے ناموں میں سے الرحمن الرحیم کو قبول نہیں کرتے تھے. اس لیے آپ پڑھیں گے سورہ بنی اسرائیل جہاں ختم ہوتی ہے، اللہ نے کہا قل ادعوا الله اعبدوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى. ارے تم اسے اللہ کہہ کے پکارو یا رحمان اور رحیم کہہ کے پکارو، جو بھی کہو سارے اسماء حسنا اسی کے ہیں. مشرکین مانتے نہیں تھے رحمان اور رحیم کو. صلح حدیبیہ کے واقعے میں آتا ہے، جب صلح حدیبیہ ہوئی مشرکین کی جانب سے سفیر سہیل آئے اور پیارے نبی اور سہیل کے درمیان صلح کے شرائط طے ہوئے، اور ان شرائط کو جب لکھا جانے لگا تو حضرت علی نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو سہیل جو کہ مشرکین کی جانب سے سفیر بن کر آئے تھے، انہوں نے فوراً اعتراض کیا، یہ الرحمن الرحیم ہم نہیں جانتے، ہٹاؤ اس کو، اس کو ہٹاؤ. پیارے نبی نے حضرت علی سے کہا لی مٹاؤ، الرحمن الرحیم مٹاؤ، اور لکھا بسمک اللہم لکھو. چنانچہ ویسے ہوا، پیارے نبی چلو منظور ہے ٹھیک ہے، بسمک اللہم لکھ. تو اللہ کے ناموں میں الحاد کی پہلی قسم یہ ہے کہ اللہ کے جو ثابت شدہ نام ہیں ان میں سے کسی نام کا انکار کیا جائے، جیسے مشرکین نے الرحمن الرحیم کا انکار کیا. اور اللہ کے ناموں میں الحاد کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ اللہ کے نام سے غیر اللہ کے نام مشتق کیے جائیں، اللہ کے ناموں سے، اللہ کے سچے ناموں سے جھوٹے خداؤں کے نام مستنبط کیے جائیں. اور یہ جرم بھی مکے کے مشرک کر رہے تھے. چنانچہ ان کا ایک بت تھا العزا، ان کا ایک بت تھا اللات، ان کا ایک خدا تھا اس کا نام تھا منات. اہل علم کہتے ہیں یہ العزا، اللات، المنات، یہ انہوں نے اللہ کے ناموں سے یہ نام چرائے. کیسے؟ العزا اللہ کے نام العزیز سے نکالا انہوں نے، اللہ کے نام العزیز سے عزا نکالا. روٹ ورڈ دونوں کا ایک ہی ہے، اشتقاق دونوں کا ایک ہی ہے. اللہ کا جو نام اللہ ہے اس سے انہوں نے اپنے خدا کا نام نکالا اللات، اور اللہ کا جو نام المنان ہے اس سے انہوں نے اپنے بت کا نام نکالا المنات. اللہ کے ناموں سے غیر اللہ کے نام مشتق کرنا یہ الحاد کی بہت بڑی شکل ہے. وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، چھوڑ دو ان کو جو اس کے ناموں میں الحاد کرتے ہیں. سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، وہ ان قریب اپنی بدعمالیوں کا بدلہ چکھ لیں گے. اسی طرح سے اللہ کے نام، اس کے اسماء حسنہ اور اس کی صفات کے باب میں الحاد کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اللہ کو ایسے نام دیے جائیں جس سے اللہ کی شان میں گستاخی لازم آئے، اللہ کی طرف ایسی صفتیں منسوب کی جائیں جس سے اللہ کی شان میں گستاخی لازم آئے. جیسے قوم یہود اللہ کی شان میں بڑی گستاخیاں کرتی تھی، بڑی گستاخ مزاج قوم، تو اس نے اللہ کی شان میں بڑی گستاخیاں کی. اس میں سے ایک جب اللہ نے یہ حکم دیا کہ اے میرے بندوں میرے راستے میں خرچ کرو، میرے راستے میں خرچ کرو،
تو اور جب اللہ نے یہ کہا منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسن عطا کرے؟ یہودیوں نے اس وقت کہا تھا ان اللہ فقیر ونحن اغنیا، ارے اللہ تو فقیر ہے ہم مالدار ہیں، کتنی بڑی گستاخی نعوذ باللہ، اللہ کے سلسلے میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ فقیر ہے. دوسری جگہ قرآن نے کہا وقالت اليهود يد الله مغلوله غلت ايديهم ولعنوا بما قالوا، یہودی کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں، غلت ايديهم، ارے بندے ہوئے تو ان کے ہاتھ ہیں، بل يداه مبسوطتان، اس کے ہاتھ تو ایک دم کھلے ہوئے ہیں. تو الغرض اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں کسی بھی قسم کی بے ادبی، گستاخی، کوئی بھی ایسا لقب، کوئی بھی ایسی صفت یا کوئی بھی ایسا نام جس سے رب العزت کی شان میں گستاخی لازم آئے، یہ اس کے ناموں کے سلسلے میں الحاد کرنا ہوا، اور یہ شریعت کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے. حضرات اسماء حسنہ پر جب ہم گفتگو کر رہے ہیں تو ایک بات یہ بھی ہے، اہل علم کے نزدیک اللہ کے ان ناموں میں ایک نام ہے جسے اسم اعظم کہا جاتا ہے. اللہ کے ان ناموں میں ایک نام ہے جسے اسم اعظم کہا جاتا ہے. ان ناموں میں سب سے بڑا نام، سب سے زیادہ عظمت رکھنے والا نام. اچھا اس کی خصوصیت کیا؟ اذا دعی به اجاب، اللہ کے ناموں سے کے وسیلے سے آپ دعا کرو دعائیں قبول ہوں گی، لیکن اگر اسم اعظم کے وسیلے سے دعائیں کرو گے ایسی دعائیں بہت کم ریجیکٹ ہوتی ہیں، وہ قبول ہو کے رہتی ہیں. اسم اعظم، اب یہ اسم اعظم کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا؟ علمی بحث ہے، بعض اہل علم نے کہا کہ اللہ کے سارے نام وہ اسم اعظم ہیں، کوئی الگ نہیں، لیکن دو نام ایسے ہیں جن کو اہل علم کی دو بڑی جماعتوں نے کہا یہ اللہ کا اسم اعظم. سب سے پہلے الحی القیوم، الحی القیوم، اس کو کہا گیا کہ یہ اللہ کا اسم اعظم ہے اور اس کے ذریعے سے دعائیں مانگی جانی چاہیے. سورہ ابن ماجہ کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کا اسم اعظم قرآن کی تین سورتوں میں ہے. حسن درجے کی حدیث ہے، امام البانی نے حسن قرار دیا ہے، کہا کہ اللہ کا اسم اعظم قرآن کی تین سورتوں میں ہے، البقرہ، آل عمران، طہٰ. اور اگر آپ دیکھیں ان تین سورتوں میں کون سا نام ہے تو یہی الحی القیوم. بقرہ میں آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، آل عمران میں دوسری ہی آیت الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور سورہ طہٰ میں حشر کے میدان کی منظر کشی کرتے ہوئے اللہ نے کہا وعنت الوجوہ للحی القیوم. تو کہا یہ اللہ کا اسم اعظم ہے، اس کے وسیلے سے مانگنا چاہیے. اس لیے صبح و شام کی اذکار میں ہمیں سکھایا گیا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کی اذکار میں دعا پڑھتے تھے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث فاصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرف دائی. اے وہ ذات جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گی، اور جو ساری کائنات کو تھامے ہوئے ہے اور جس کے بل پہ ساری کائنات قائم ہے، برحمتی کا استغیث، تجھی سے فریاد کرتا ہوں، فاصلح لی شأنی کلہ، میرے سارے معاملات کو تو ہی درست فرما، ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین، اور پروردگارہ لمحہ بھر کے لیے بھی مجھے میرے نفس کے حوالے مت کر. صبح و شام پیارے نبی ان دو ناموں کے وسیلے سے یہ مانگا کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ سے. تو یہ قول تو یہی ہے کہ یا الحی القیوم یہ اسم اعظم ہے، اور دوسرا قول اہل علم کہتے ہیں یہ لفظ اللہ ہے، اسم اعظم اللہ ہے، اس لیے کہ اللہ کے ناموں میں اس سے بڑی عظمت والا نام نہیں ہے. پیارے نبی نے ایک صحابی کو سنا دعا کر رہے تھے، دعا کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے اللہم انی اسألوک بانی اشہد انك انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. تو پیارے نبی نے کہا کہ اس بندے نے اللہ سے اس کے اس نام کا واسطہ اور وسیلہ دے کے مانگا ہے جس نام کا وسیلہ دینے کے بعد ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر مراد پوری ہوتی ہے. تو لہذا حضرات اپنی دعاؤں میں ان اسماء حسنہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس اسم اعظم کا وسیلہ لینا نہ بولو. یہ ناجائز وسیلے، اولیاء کے وسیلے، پیروں کے وسیلے، فلاں کے وسیلے، یہ ناجائز وسیلے ہیں. شریعت نے جائز وسیلے جب آپ کے سامنے رکھے ہیں
اس کی کوشش کرو اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگا کرو آپ کی مرادیں پوری ہوں گی اور آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. امت مسلمہ میں جہاں غلو اور انحراف کے بہت سارے راستے ہیں حضرات, اس میں سے ایک یہ بھی کہ حدیثوں میں جو بتایا گیا 99 نام یہ اللہ کے بتائے, لوگوں نے کیا کیا اللہ کے برابر پیارے نبی کے بھی 99 نام بنا دیے, سمجھ رہے ہیں. چنانچہ یہاں جو قرآن چھپتا ہے نا وہاں دیکھیے رائٹ سائڈ اللہ کے 99 نام اور آخری میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 نام. یہ غلو ہے, یہ انحراف ہے. پیارے نبی کے یقیناً کئی نام ہیں صحیح ہے لیکن 99 نام نہیں ہے. یہ دراصل نبی کو اللہ کے برابر لا کھڑا کرنے کی مضموم سوچ ہے جو کہ غلو کی بدترین شکل ہے. اس سے اجتناب کرنا چاہیے اور اس سے پرہیز کرنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے, رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ کے اسماء حسنا کی عظمت کو سمجھنے اور اس کے مطابق اس کی سچی بندگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.